अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों अजीज साथियों, आज के इस वीडियो में एक बहुत ही कीमती टॉपिक पर गुफ्तगू करने वाला हूँ। यानी आज मैं गुफ्तगू करने वाला हूँ कि हाफिज बनने के बाद हमें आलिम बनना चाहिए या नहीं है, या यह है कि हमें तिजारत करनी चाहिए। दोस्तों जो भी भाई हाफिज बनता है, हाफिज बनने के बाद उसके जहन में ये सवाल ज़रूर आता है, क्या मुझे आगे पढ़ने के लिए जाना चाहिए या मुझे तिजारत में लगना चाहिए? क्योंकि कहीं ना कहीं उसके महल्ले में, उसके इलाके में, उसके फैमिली के अंदर कहीं ना कहीं तकाजा डाल दिया जाता है कि आप आलिम बनो, आप मौलाना बनो, आप आगे पढ़ने के लिए चले जाओ। तो एक हाफिज बंदा जो होता है उसको डिस्कशन यानी उसको ये बात तय करने के अंदर बहुत ज्यादा दुश्वारी होती है, परेशानी होती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर दयानतदारी और अमानतदारी के साथ मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा और आपको मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि आपको आलिम बनना चाहिए या आपको अपने माँ बाप की खिदमत करना चाहिए, यानी हाफिज बनने के बाद ही आपको पढ़ाई को छोड़ देना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर बने रहिए। आज के इस वीडियो में पूरी बातें मैं आपको इंशाअल्लाह समझाने की कोशिश करूंगा, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो आखिर तक जरूर सुने। 2-4 मिनट 5 मिनट का वीडियो होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात ये जहन में रख ले कि आपने हिफ्ज किस वक्त शुरू किया था। यानी अगर आपका हिफ्ज कम सिन्नी की उम्र में, यानी आप हाफिज बन चुके हैं 12 साल, 13 साल, 14 साल के अंदर अगर आप हाफिज बने हैं, तो मेरा सबसे पहला ये मशवरा आपको होगा कि आप बिला झिझक आलिमियत को पढ़ने के लिए जाओ। यानी जब आप 14 साल के अंदर आप आलिमियत स्टार्ट करोगे तो आपकी 22 साल तक या 23 साल तक आपकी आलिमियत मुकम्मल हो जाओगे, यानी आप आलिम बन जाओगे 23-24 साल के अंदर। लेकिन दोस्तों अजीज साथियों, अगर आपने हिफ्ज लेट शुरू किया है और आप हाफिज 20 साल 21 साल की उम्र के अंदर बन रहे हैं, तो उस वक्त मैं ये राय दूंगा कि आप आलिम न बने, आप अपने माँ बाप की खिदमत करें। अच्छा, ये जो होता है ये दो बातों पर मुनहसिर होता है। ये यानी आपको आलिम बनना नहीं बनना है, वो दो बातों पर, दो चीजों पर है। सबसे पहली बात तो ये होती है कि आपको ये जहन में रखना है कि मेरी उम्र कितनी हुई है। यानी अगर मेरी उम्र 23 साल 22 साल है और मैं अब यहाँ से आगे 8 साल 9 साल मदरसे के अंदर लगाऊंगा, तो मेरी उम्र 30 के करीब हो जाएंगी। जब मैं 30 की उम्र में, 29 के 28 की उम्र में जब मैं आलिम बनूंगा, तो उस वक्त मेरा क्या फायदा होगा और क्या नुकसान होगा, यह आपके जहन में होना चाहिए। क्योंकि ये होता है कि बहुत सारे हुफाज का मैंने देखा कि उनके माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं, अब वो आलिमियत पढ़ने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों यहां पर नुकसान ये होगा कि आपके जो माँ बाप को आपकी खिदमत की जरूरत है, यानी आलिम बनना जितना जरूरी है उससे कहीं ज्यादा जरूरी आपको आपकी माँ बाप की खिदमत करना जरूरी है। क्योंकि अगर आपके माँ बाप बूढ़े हैं और आप उनकी खिदमत नहीं कर रहे हैं और उसी हालत में आप मदरसे में चले गए या आप किसी दीनी काम में लग गए और अपने माँ बाप से दूर हो गए, तो दोस्तों अजीजों, आपके बूढ़े माँ बाप वो किसके साए के मोहताज होंगे? आपकी जरूरत है उनको और आप उनके पास मौजूद नहीं है, क्योंकि आप आलिमियत पढ़ने के लिए चले गए। अगर ऐसी हालत है तो मेरी तो राय है कि आप पढ़ने न जाए, आप अपनी माँ बाप की खिदमत कर ले। और अगर आपके पास, दूसरी बात, आपके पास अगर वसाइल है, आपके माँ बाप ज्यादा बूढ़े भी नहीं है और आप अगर आलिमियत पढ़ने के लिए जाओगे तो आपके माँ बाप आपका पीछे से सपोर्ट करेंगे, आपका सपोर्ट सिस्टम पीछे है, यानी आपकी जरूरियात का ख्याल करने वाले लोग पीछे है, तो आपको बिला झिझक आलिमियत की पढ़ाई करने के लिए जाना चाहिए। लेकिन अगर आपका सपोर्ट करने वाला कोई नहीं, आपके माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं और आपका कोई भाई भी नहीं है और आपकी जो है बहन जो है वो भी, चूंकि बहन तो बहन होती है, वो तो शादी के बाद चली जाती है, तो आपके माँ बाप का मसला है पर अटक जाता है। आपको याद होगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को, एक ताबई को, जो कि सहाबी बनने वाले थे, अपने दीदार से उनको रोके रखा और कहा कि अपनी माँ बाप की खिदमत करो, अवैस करनी। और जब उन्होंने माँ बाप की खिदमत की तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हजरत उमर और हजरत अली से, ये हजरत उमर और हजरत अली से फरमाया कि आप अगर अवैस करने को पाओ तो जरूर उसे दुआ कराना, क्योंकि उसने माँ बाप की ऐसी खिदमत की है कि जब भी वह हाथ उठाता है अल्लाह उसके हाथ को खाली मोड़ता ही नहीं है, क्योंकि उसने माँ बाप की ऐसी खिदमत की है। तो भाइयों, अल्लाह के नबी ने जिहाद से रोका, अल्लाह के नबी ने दीनी कामों से रोका, किस लिए? माँ बाप की खिदमत के लिए। तो आलिम बनना इस जमाने के अंदर जरूरी तो है,
لیکن ماں باپ کی خدمت سے میں اس کو ضروری نہیں سمجھتا۔ آپ کے اگر ماں باپ بوڑھے ہیں تو پہلے ماں باپ کی خدمت کرو، آپ کا اگر پیچھے سپورٹ کرنے والا کوئی ہے تو آپ عالمیت پڑھنے کے لیے چلے جاؤ۔ آپ اس سوال ذہن میں آتا ہے کہ آپ نے اگر یہ فیصلہ کر لیا مجھے پڑھنے جانا ہے تو آپ پڑھنے جائیے، آپ نے اگر یہ فیصلہ کر لیا کہ مجھے نہیں جانا ہے تو آپ رہیں گے آپ مقام پر، تو آپ کیا کریں؟ تو آپ کو میں دو مشورے، دو چیزیں آپ کے سامنے آتی ہے، ایک تو تجارت ہے، ایک امامت ہے، دو چیزیں تجارت امامت، تو آپ کو دونوں میں سے کس چیز کی طرف جانا ہے؟ تو دوستو عزیزو، سب سے پہلے تو آپ کو امامت کی طرف جانا ہے۔ آپ دیکھیں آپ کو امامت کی اگر جگہ مل رہی ہے اور ملنے کے بعد آپ کو اتنی تنخواہ ملتی ہے وہاں پر کہ آپ کی ضروریات پوری ہو جاتی ہے، آسانی کے ساتھ متوسط طریقے سے آپ کی ضروریات پوری ہو جاتی ہے، تو آپ وہی رہ کر امامت کر لیں۔ لیکن اگر آپ کی ضروریات پوری نہیں ہوتی، آپ کو دشواری ہو رہی ہے، بہت ہی کم آپ کو تنخواہ مل رہی ہے، تو فوراً آپ وہاں سے نکل جائے۔ آپ یاد رکھ لیں کہ آپ نے علم جو حاصل کیا ہے وہ امامت کے لیے نہیں حاصل کیا، آپ نے جو علم حاصل کیا ہے اپنی ذات کو اللہ سے جوڑنے کے لیے کیا ہے، اپنے آپ کا تعارف، اپنے آپ کو اللہ کو پہچاننے کے لیے آپ نے علم حاصل کیا ہے۔ اپنے ذات کے اعتبار سے علم و عمل پر عملی زندگی آپ کی گزرے، آپ صحیح مسئلے کو جانو، اس لیے آپ نے علم حاصل کیا ہے، آپ نے امامت کے لیے علم حاصل نہیں کیا ہے، تو آپ کیا کریں؟ آپ سیدھا تجارت میں لگ جائیں۔ تجارت، علماء اگر تجارت میں لگیں گے تو اللہ کی طرف سے برکتیں ہوں گی، علماء تجارت میں لگیں گے تو حلال تجارت ہوں گی، علماء تجارت میں، حفاظ تجارت میں لگیں گے تو صحیح ترتیب پر سچائی اور امانت داری کے ساتھ تجارت کریں گے۔ تو آپ تجارت میں لگے، اور تجارت میں لگنے کے بعد کچھ باتوں کو ذہن میں رکھ کر کہ آپ کی نماز نہ چھوٹے، آپ کی قرآن کی تلاوت نہ چھوٹے، آپ اپنے عمل پر قائم رہ کر آپ تجارت کریں۔ ہاں تجارت کریں، بالکل تجارت کریں آپ، کیونکہ اگر آپ کو اتنی تنخواہ نہیں مل رہی جتنے میں آپ کی ضرورت پوری ہوتی ہے تو بھائیو امامت نہ کریں، آپ سیدھا آپ تجارت میں لگ جائے۔ اور تجارت میں لگنا اس صورت میں ہے جب آپ نے ڈسکس کر لیا کہ مجھے عالم نہیں بننا ہے۔ میں اس ویڈیو کے اندر یہ نہیں بتانا چاہ رہا کہ اب عالمیت کے لیے پڑھنے ہی مت جاؤ، نہیں، عالم بننا بہت بڑی چیز ہے۔ آپ اگر عالم بن جاتے ہو تو ایک بہت بڑی چیز ہے، آپ کے بڑے فضائل ہیں عالم بننے کے، اور عالم کے اندر عالم جب بندہ بنتا ہے تو اس کو شریعت کی چھوٹی بڑی ہر بات معلوم ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے حالات نہیں ہیں، اپنے حالات کو دیکھو بھائیو، ورنہ صرف دل کے اندر آ گئے آپ پڑھنے کے لیے چلے گئے، ایسا نہیں ہے۔ آپ اپنے حالات دیکھو، ہر شخص اپنے گھر کے حالت کو جانتا ہے، اس کے گھر میں کیا اونچ نیچ ہے، اس کے گھر میں کیا حالات ہے، کیا پریشانیاں ہیں، باہر کے لوگ نہیں جانتے، محلے کے لوگ نہیں جانتے، گاؤں والے نہیں جانتے۔ گاؤں والوں کی طرف سے پریشر آتا ہے، جاؤ پڑھنے کے لیے جاؤ، ارے جب پڑھنے کے لیے جائیں گے تو گھر کا کیا حال ہوگا؟ پیچھے بھی کوئی ہو سپورٹ کرنے والا، پیچھے بھی ہو کوئی یہ کرنے والا، تعاون کرنے والا، تب تو جائے، ورنہ یہ بیچارہ جائے گا پڑھنے کے لیے، 27-28 سال کی اس کی عمر ہو جائیں گی، بعد میں آ کے شادی کا تقاضا ہوتا ہے، بعد میں ضروریات ہوتے ہیں، اور عین موقع پر کوئی تعاون نہیں کرتا، کوئی وسائل نہیں ہوتے، تو بھائیو آپ کے بوڑھے ماں باپ کیا کریں گے؟ اس لیے اگر آپ کے پیچھے سپورٹ کرنے والا ہے کوئی تو آپ پڑھنے کے لیے ضرور جاؤ، لیکن نہیں ہے تو دوستو عزیزو معذرت کے ساتھ آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے تجارت کر لو، یا امامت میں آپ کو صحیح تنخواہ یعنی آپ کی ضروریات کا پورا خیال رکھا جاتا ہے تو اس جگہ امامت بھی کرو، دینی خدمت کرو، دین کو پھیلاؤ۔ لیکن اگر نہیں ہوتا تو آپ تجارت میں لگ کر اپنے دین کو پھیلا سکتے ہو، تجارت میں لگ کر آپ دینی کام کر سکتے ہو، کیونکہ بہت سارے صحابہ تھے جو تجارت میں لگے، بہت سارے اللہ والے تھے جو تجارت میں لگے، تجارت میں لگ کر وہ اللہ والے بنے، تجارت میں لگ کر وہ صحابہ بنے۔ ایسا نہیں ہے کہ تجارت میں لگ کر آپ علم کو بھول جاؤں گے، نہیں، تجارت میں لگنے کے بعد بھی آپ علم دین کی خدمت کر سکتے ہو، تجارت میں لگنے کے بعد بھی آپ دین کو پھیلا سکتے ہو۔ تو بھائیو دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی، کیونکہ ایک بہت بڑا سوال ہوتا ہے حافظ بننے کے بعد ہم کیا کریں، حافظ بننے کے بعد ہم عالم بننے جائے یا نہ جائے، یا ماں باپ کی خدمت کرے یا امامت کرے، ساری چیزوں کو میں نے کھول کر آپ کے سامنے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ پھر بھی اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو کمنٹ میں ضرور پورا کمنٹ لکھے، بڑا کمنٹ لکھے، تاکہ میں اس کو سمجھ کر اسی پر دوسری نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں اس پر گفتگو کر سکوں۔ تو چلیے دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو فائدہ ملا ہوگا۔ انشاءاللہ اس کے بعد والی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملنے والا ہوں، اور ایک ایسا ٹاپک پر گفتگو کرنے والا ہوں کہ آپ کا اس میں بہت فائدہ ہے انشاءاللہ۔ آپ سب چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر کے رکھیں، انشاءاللہ ایک بہت اچھے ٹاپک پر ہم انشاءاللہ اس کے بعد والی ویڈیو کے اندر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔